الله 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 شعر دیکھے کہ اسی کو جھک کر زمانہ سلام کرتا تھا سلام کرتا ہے واہ بابا اسی کو جھک کر زمانہ سلام کرتا تھا جسے عروج کا سایہ سلام کرتا تھا تھوڑا سا بولے بھائی آپ سبحان اللہ سبحان اللہ بھیا بول دیجئے سبحان اللہ ایسا تو نہیں کہ ہم گیدر گنج کے بجائے کہیں اور اتر گئے ہیں وہی لوگ ہیں نا بھائی ہاں وہی لوگ ہیں وہی جو بہت پہلے آیا تھا یہاں بھائی ماشاءاللہ وہی وی آئی پی صاحب موجود ہے ماشاءاللہ ہاں تب جا کے وہ حرکت میں آئیں گے اسی کو جھک کر زمانہ سلام کرتا تھا جسے عروج کا سایہ سلام کرتا تھا سلام اس کو اندھیرے بھی اب نہیں کرتے سلام اس کو اندھیرے بھی اب نہیں کرتے کہ جس کو روز اجالا سلام کرتا سلام کرتا تھا سلام اس کو اندھیرے بھی اب نہیں کرتے کہ جس کو روز اجالا سلام کرتا تھا اور قاری عبد الباطن صاحب یہ شعر سنیے گا آپ کے لیے میں سناتا ہوں مجھے امید ہے کہ آپ کی دعائیں مجھے ملے گی کہ جس کو عروج کا سایہ سلام کرتا تھا شعر دیکھے کہ اسی دیار سے تہذیب ہم نے سیکھی ہے جی جی اسی دیار سے تہذیب ہم نے سیکھی ہے کہ جہاں غلام کو آقا سلام کرتا تھا جی جی سبحان اللہ سبحان اللہ جی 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 اسی دیار سے تہذیب ہم نے سیکھی ہے جہاں غلام کو آقا سلام کرتا تھا ان کے لیے تمام کے حوالے سے یہ شعر کہ اسی کو جھک کر زمانہ سلام کرتا تھا جسے عروج کا سایہ سلام کرتا تھا امیر شہر کو اپنی مفاد کی خاطر جی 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 سبحان اللہ امیر شہر کو اپنے مفاد کی خاطر سلام کر کے دوبارہ سلام کرتا تھا جی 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 سلام کر کے دوبارہ سلام کرتا تھا اسی کو جھک کر زمانہ سلام کرتا تھا جسے عروج کا سایہ سلام کرتا تھا بہت بہت شکریہ عنایت کرم نوازش اور اس تمام پروگرام کو دکھانے کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ فرسٹ بار اتنے بڑے میڈیا کا انتخاب کیا گیا جسے جناب مجیب خان میڈیا کے نام سے ممبئی سے مہاراشٹرا کی سرزمین سے چل کر ہمارے نوید بھائی آئے ہیں اور ماشاءاللہ یہ پورے کیمرے میں قید کر رہے ہیں آپ کو پوری دنیا میں یہ دکھا دیں گے ایک آدھ دن کے بعد ہر ایک موبائل میں ہر ایک گھر میں وہ پہنچا دیں گے آپ کو بڑی آسانی کے ساتھ جب آپ اس کو دیکھیں گے میں شوکت بھائی سے بھی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وہ اپنا مکھڑا دکھا دے تو میں اپنا دکھڑا بھول جاؤں تھوڑا سا بیٹھنے کی بھی وہ کوشش کرے پروگرام سننے کی بھی وہ کوشش کرے عجیب شخص تھے وہ تتلیاں بناتے تھے سمندروں کے لیے مچھلیاں بناتے تھے میرے قبیلے میں تعلیم کا رواج نہ تھا میرے بزرگ مگر تختیاں بناتے تھے تختیاں بناتے تھے میرے بزرگ مگر تختیاں بناتے تھے شعر یہ سنانا چاہ رہا تھا میرے دوستوں کہ ہمارے گاؤں میں دو چار ہندو درزی تھے جی ہمارے گاؤں میں دو چار ہندو درزی تھے نمازیوں کے لیے ٹوپیاں بناتے تھے نمازیوں کے لیے ٹوپیاں بناتے تھے ہمارے گاؤں میں دو چار ہندو درزی تھے نمازیوں کے لیے بہت اونچا شعر میں نے سنا دیا ہے جی جی ادب نیا سنا رہا ہوں انشاءاللہ گھبرائیے اب جی جی ماشاءاللہ سبحان اللہ اگر آپ چلیے بھائی میرے دوستوں میں جناب دل خیر آبادی تک پہنچنے کی جسارت کر رہا ہوں اس سے پہلے ایک اچھا کلام پڑھ دوں اجازت دیتے ہیں کتنے حضرات ہاتھ اٹھا کے بتائیے جو نہیں سنیں گے سب سنیں گے نہیں سنیں گے اچھا جو سنیں گے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے بول دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ اب ایک شعر سن لے میرے دوستو انشاءاللہ جناب دل خیر آبادی تک پہنچنے کی جسارت کروں گا اس شعر پہ اگر آپ وہ گرم ہو گئے اور دل صاحب کے ماتھے پہ پسینہ آ گیا تو سمجھ جائیے ان کی بیٹری 100 پوائنٹ چارج ہو چکی چارج ہوئی ابھی 100 پوائنٹ پوری رات وہ آپ کی خدمت کر سکتے ہیں انشاءاللہ شعر دیکھیں کہ ہم کبوتر ہی جو طیبہ کے اڑانے لگ جائیں سبحان اللہ ہم کبوتر ہی جو طیبہ کے اڑانے لگ جائیں یہ جہازوں کے جو مالک ہے ٹھکانے لگ جائیں بولے لے کے سبحان اللہ ہم کبوتر ہی جو طیبہ کے اڑانے لگ جائیں یہ جہازوں کے جو مالک ہیں ہاں
یہ جہازوں کے جو مالک ہیں ٹھکانے لگ جائیں، پڑھ کے دم کر دوں عقیدت سے جو ایک بار درود، شیر جنگل کے میرے پاؤں دبانے لگ جائیں، دبانے لگ جائیں، شیر جنگ پڑھ کے دم کر دوں عقیدت سے جو ایک بار درود، شیر جنگل کے میرے پاؤں دبانے لگ جائے دل کبوتر۔ دیکھیے جی مینہا صاحب ماشاءاللہ بڑی خدمت آپ نے کی ہے، وی آئی پی بھائی کو پکڑے رہیے گا، صبح تک جانے مت دیجیے گا انشاءاللہ۔ ہم کبوتر ہی جو طیبہ کے اڑانے لگ جائیں، یہ جہازوں کے جو مالک ہے ٹھکانے لگ جائیں، اتنے اوصاف ہے آقا میں کہ گنتی ہی نہیں۔ تھوڑا بولیے سبحان اللہ۔ اتنے اوصاف ہے آقا میں کہ گنتی ہی نہیں، ایک صفت سوچنے بیٹھوں تو زمانے لگ جائیں، ایک صفت سوچنے بیٹھوں تو زمانے لگ جائیں، نعت کا اجر جو دنیا میں طلب کر لوں میں، میرے پیچھے میاں قدرت کے خزانے لگ جائیں، لگ جائے۔ کچھ اس طرح سے مقدر بنا رہے ہیں ہم، بہت خوب، کچھ اس طرح سے مقدر بنا رہے ہیں ہم، نظر میں گنبد خضرا بسا رہے ہیں، بسا رہے ہیں ہم۔ بولے سبحان اللہ۔ میرے شعر پر وہی شخص بولے جو مرد ہو، جو خاموش ہو فیصلہ آپ لوگ کر لیں، تھوڑا بولے لہ کے سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ کچھ اس طرح سے مقدر بنا رہے ہیں ہم، نظر میں گنبد خضرا بسا رہے ہیں ہم، فرشتوں ہاتھ بٹاؤ ہمارے کاموں میں، نبی کے ذکر کی محفل سجا رہے ہیں، سجا رہے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ۔ فرشتوں ہاتھ بٹاؤ ہمارے کاموں میں، فرشتوں ہاتھ بٹاؤ ہمارے کاموں میں، نبی کے ذکر۔ جناب دل خیر آبادی نے نواز دیا، باطن فیضی صاحب نے نواز دیا، ماشاءاللہ یہ آج دو دو شعبان میرے ارد گرد ہے، انشاءاللہ بیچ میں رمضان بھی آ سکتا ہے انشاءاللہ۔ تو مجھے جونپور کے بھاشے میں ایک شعر یاد آیا کہ یہ سب بتی وتی جلائے ہو کاہے، علاقہ میں ہلچل مچائے ہو کاہے، جب ہم سب کے بلا کے سنوے نہ کری ہو تو پھر ہم سبن کو بلائے ہو کاہے۔ جی تو یہ سب جانے کا ماحول نہ، ماشاءاللہ۔ ہمیشہ عزم کی بھٹی میں خود کو جھونک کر بولو، تمہیں اچھا نہیں لگتا کہ ہر دم چونک کر بولو، ہمیشہ عزم کی بھٹی میں خود کو جھونک کر بولو، تمہیں اچھا نہیں لگتا کہ ہر دم چونک کر بولو، ہرے جیو گے کب تلک ڈر ڈر کے یوں باطل پرستوں سے، اگر تم حق کے خوگر ہو تو سینہ ٹھوک کر بولو، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جیو گے کب تلک ڈر ڈر کے یوں باطل پرستوں سے، اگر تم حق کے خوگر ہو تو سینہ ٹھوک کر بولو۔ کیا کرنا ہے مجھے آگے؟ ہاں ماشاء اللہ۔ تمہارے لہجے میں اردو کا انتخاب نہیں، انشاءاللہ تھوڑا سا بولے، تمہارے لہجے میں اردو کا انتخاب نہیں، یہی سبب ہے کہ لہجے میں جی جناب نہیں، تھوڑا سا بولے لہ کے سبحان اللہ۔ یہ کوئی ضروری نہیں کہ سب شعر آپ سمجھ جائیں، بغیر سمجھے ہوئے بھی بولیے سبحان اللہ، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ لہ کے بول دیجئے ایک بار سبحان اللہ۔ تمہارے لہجے میں اردو کا انتخاب نہیں، یہی سبب ہے کہ لہجے میں جی جناب نہیں، ذرا سی بات پہ کر لے آئے، ذرا سی بات پہ تم کیوں اٹھا کر لے آئے، کلام پاک ہے اسکول کی کتاب نہیں، ذرا سی بات پہ تم کیوں اٹھا کر لے آئے، کلام پاک ہے اسکول کی کتاب نہیں، اور ہمیں مٹانے کی ضد میں وہ یہ بھی بھول گیا، اما چراغ بجھتے ہیں پھوکوں سے آفتاب نہیں، ہمیں مٹانے کی ضد میں وہ یہ بھی بھول گیا، اما چراغ بجھتے ہیں پھوکوں سے آفتاب نہیں۔ خیر ماشاءاللہ ہمارے بڑوں کی دعائیں مجھے مل جا رہی ہے، یہ میرے لیے بہت بڑی بات ہے، یہ اللہ کا کرم ہے۔ بس یہ آپ کا جو خادم ہے، میں اسی لیے کہا کرتا ہوں کہ اگر ہو سامنے دشمن تو اپنا رخ بدلتا ہوں، مصائب میں الجھ کر بھی سلیقے سے سنبھلتا ہوں، میں گرچہ پیر سے ہوں معذور تو کیا ہوا لوگو، مجاہد نام ہے میرا ہمیشہ تیز چلتا ہوں۔ تو یہ کم بری بات ہے کہ ڈیڑھ ٹانگ پہ کئی بار آنا جانا ہندوستان بھر میں، اسی لیے کبھی کبھی شعر کہہ دیا کرتا ہوں کہ مجاہد لاکھ کالا ہے مگر مغرور تھوڑی ہے، مجاہد لاکھ کالا ہے مگر بے نور تھوڑی ہے، اپاہج پاؤں سے ہے ذہن سے معذور تھوڑی ہے کہ نہیں۔
मुजाहिद लाख काला है मगर बेनूर थोड़ी है, अपाहिज पांव से है जहन से। यही वजह है कि ये मधुबनी का जो भी अतराफ है, ये मिथिलांचल का, कभी भी कोई जलसा हो या नातिया मुशायरा हो या किसी तरह की महफिल, किसी भी नज़मा का इंतखाब हो जाता है, 10 आदमी खड़े हो जाते, कहते हैं यार अपने लंगड़े में जो दम है बोलाओ यार, बस उसी को मुतासिरों को ये शेर कहता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मुजाहिद लाख काला है मगर बेनूर थोड़ी है, अपाहिज पांव से है जहन से माजूर थोड़ी है, अरे हजारों मील की दूरी बताकर क्यों डराते हो सच्चा इश्क दिल में तो मदीना दूर थोड़ी है, हजारों मील की दूरी बताकर क्यों डराते हो। अरे सरपंच साहब उधर बैठे हुए माशाल्लाह, अब तक वो नहीं आए दिल भाई, इंशाल्लाह उनसे इनाम तो आप ही ले सकते हैं क्योंकि इंटरनेशनल में आप ही दोनों का नाम आता है, इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आप उनसे ले लेंगे। शाही हो रही है, हर एक गम से रिहाई हो रही है, नबी की नात शायर पढ़ रहा है कमाई पर कमाई हो रही है, नबी की नात शायर पढ़ रहा है कमाई पर कमाई हो रही है, और दो आलम में नबी के दुश्मनों की धोलाई पर धोलाई हो रही है। वाह वाह, बड़े क्या कहने भाई, क्या कहने बातिन साहब आपसे रुखसत हो गए, अगर इजाजत दे तो सुना दूं। वाह वाह सुनाइए, इरशाद हो तरे रसूल पे। आहा क्या कहने, हमने बड़े बड़े देखे। वाह वाह, हमने बड़े बड़े देखे। मालेगांव की शायरी, वहां की धरती से निकली हुई शायरी, वहां का फर्द कहता है, वहां का शख्स कहता है, मैं नाम नहीं कहूंगा इंशाल्लाह पहुंच जाएंगे। दरे रसूल पे हमने बड़े बड़े देखे, गुलाम बनते हैं कैसे खड़े खड़े देखे। वाह वाह क्या कहने, क्या कहने। दरे रसूल पे हमने बड़े बड़े देखे, गुलाम बनते हैं कैसे खड़े खड़े देखे, अरे अजब है इश्क जो बीमार उठ नहीं सकता वो चाहता है मदीना पड़े पड़े देखे। अजब है इश्क, अजब है इश्क जो बीमार उठ नहीं सकता वो चाहता है मदीना पड़े पड़े। एक शेर और दाग दूं, कितने हजरात जो सुनेंगे बोलिए लहकी सुभान अल्लाह। अल्लाह के रसूल को जो मानता नहीं वो शख्स बेवकूफ है कुछ जानता नहीं, अल्लाह के रसूल को जो मानता नहीं वो शख्स बेवकूफ है कुछ जानता नहीं, अरे तुम हाल उसका देखना महशर के रोज जब आका कहेंगे मैं इसे पहचानता नहीं। तुम हाल उसका देखना महशर के रोज जब आका कहेंगे मैं इसे पहचानता। अल्लाह महफूज रखे ऐसे लोगों से अल्लाह ताला।